أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. انتہائی قابل احترام صدر اجلاس استاد محترم، اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، ذمہ داران جماعت و جمعیت، حضرات و خواتین، میرے اپنے دینی بھائیوں اور بزرگوں، آج کے اس اجلاس میں مجھے جس عنوان پر گفتگو کرنی ہے وہ عنوان ہے عصر حاضر میں اتباع سنت کے تقاضے. بھائیو، سنت راستے اور طریقے کو کہتے ہیں. اتباع سنت کے مفہوم میں جب سنت کا تذکرہ آتا ہے تو اس سے مراد نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا طریقہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلایا ہوا دین، دین کی وہ صحیح شکل جو نبی نے اپنے صحابہ کے پاس چھوڑی، جس پر صحابہ نے اپنی زندگیوں میں عمل کیا اور اپنے بعد تابعین کے حوالے کیا. سنت اسلام کا ہم معنی ہے، سنت اسلام ہی کا دوسرا نام ہے. اسلام صرف اسلام تھا، لیکن جب بدعتوں کا زمانہ آیا تو اس اسلام کی پہچان سنت کے نمایاں نام سے ہوئی، تاکہ یہ فرق باقی رہے کہ اسلام سے نسبت رکھنے والے لوگ جو کرتے ہیں ان میں سے وہی بات مقبول ہے، صحیح ہے، جو نبی کی سنت سے موافقت کرتی ہو، اور جو لوگ اسلام سے نسبت رکھتے ہیں لیکن ان کے کام اسلام سے نسبت نہیں رکھتے، ان کی سوچ اسلام سے نسبت نہیں رکھتی، ان کے اپنے خیال، افکار و نظریات اسلام سے مطابقت نہیں رکھتے، وہ اسلام سے نہ جوڑے جائیں، اس لیے سنت کا یہ لفظ زیادہ استعمال میں آیا اور بولا جانے لگا. بھائیو، جب ہم اتباع کا لفظ سنتے ہیں تو اس کا معنی، سیدھا معنی اگر دیکھیں، کسی کے پیچھے چلنے کو اتباع کہا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کو لے لانے والے نبی بھی ہیں، اور آپ سب سے پہلے فرما بردار، سب سے پہلے مسلمان بھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو پہنچانے کے ساتھ ساتھ خود عمل کر کے اس دین پر ایک مثال، ایک نمونہ، ایک اسوہ دنیا کے سامنے چھوڑا اور آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. سنت کی اس شاہراہ پر سب سے پہلے آپ چلے، آپ کے قدموں کے نشان پیچھے آنے والوں کے لیے نشان راہ بن کر سنگ میل کی حیثیت اختیار کر گئے. اب پیچھے آنے والوں کی ذمہ داری بس یہ ہے کہ ان نشانوں پہ نظر رکھیں، اس سنگ میل پر نظر جمائے رکھیں، قدم کے نشانوں پہ نظر رکھ کر قدم سے قدم ملانے کی کوشش کرتے جائیں اور آپ کے پیچھے چلتے جائیں. یقین جانیں، ہم اور آپ صرف یہ کوشش کر لیں کہ ہم آپ کی سنت کے مطابق زندگی گزار لیں، آپ کی سنت کی پیروی کریں، آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں، ہماری نظر آپ کے قدموں کے نشان پر ہوگی، لیکن ہماری منزل یا ہمارے سفر کا اختتام خود بخود ہماری اپنی منزل یعنی جنت پر انشاءاللہ ہو جائے گا. بھائیو، اتباع سنت کی جب بات کی جاتی ہے، سب سے پہلی یہ بات ہم اور آپ جان لیں
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کے بھیجنے سے پہلے انسانیت کے سامنے جو امتحان رکھا تھا، انسانیت کے سامنے آزمائش کا جو معیار تھا، جو پیمانہ تھا، وہ یہ تھا کہ نئے آنے والے نبی کو وہ پہچانے، نئے آنے والے نبی کو وہ جانے، نئے آنے والے نبی کو اگر پہچان لیتے ہیں تو پھر ان پر ایمان لائیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، خیر کے معاملے میں، شر کے معاملے میں، موافق حالات میں، مخالف حالات میں، ہر حال میں نبی کے شانہ بشانہ قدم با قدم ان کے ساتھ چلیں اور دنیا کے سامنے دین اسلام کو پھیلانے، پہنچانے، اس کو نافذ کرنے اور اس دین کی تبلیغ کی ذمہ داری کو پورا کرنے کے معاملے میں آپ کے مددگار اور معاون بن کر کھڑے رہیں۔ یہ ایک نبی کو پہچان کر اس پر ایمان لانے کا معاملہ، یہ اپنے آپ میں ایک بڑا ہی سخت اور کٹھن امتحان تھا، جس امتحان سے انسانیت کو گزرنا پڑا۔ جو لوگ ایمان لائے وہ صحابہ کہلائے، جو لوگ ایمان لائے اس وقت کے مسلمان کہلائے، اور جو لوگ ایمان نہ لائے وہ یا تو کافر کہلائے یا پھر منافق کہلائے۔ نبی علیہ السلام کی اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد اب انسانیت کا امتحان یہ ہے کہ انسانیت نبی کی سنت کو پہچاننے کی کوشش کرے۔ آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی کی بعثت سے پہلے اہل کتاب اس بات پہ فخر کیا کرتے تھے کہ ہم اہل کتاب ہیں، آسمانی کتابوں کو مانتے ہیں، ہماری نسبت آسمان کی کتابوں سے جڑی ہوئی ہے، اس پر انہیں فخر بھی تھا اور لوگوں کے سامنے اپنی شان بھی جتلاتے تھے۔ لیکن نبی کے آنے کے بعد جب ایمان نہ لائے تو وہی لوگ کافر بھی قرار پائے، اللہ کے نافرمان بھی قرار پائے، اس دنیا کے بدقسمت بھی قرار پائے اور آخرت کے ناکام و نامراد بھی قرار پائے۔ بھائیو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت کے بعد اب ہماری اور آپ کی زندگی میں ہمارا امتحان ہی یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں سنت کی پہچان کے لیے کتنی جستجو کرتے ہیں، کتنی کوشش کرتے ہیں، اور جب سنت کی پہچان مل جاتی ہے تو اس سنت کے لیے اپنے دل و دماغ میں ہم کیا مقام رکھتے ہیں، اور اس کے لیے ہم کتنی قربانی دینے تیار ہیں، اس سنت سے کتنی محبت کرتے ہیں، اس سنت کو پھیلانے، پہنچانے، سمجھانے کے لیے کیا کچھ ہم کرتے ہیں، اور صرف اتنا ہی نہیں، اس سنت کی راہ سے لوگوں کو ہٹانے والی باتیں یا اس سنت کی راہ میں رکاوٹ بننے والی جو باتیں ہیں ان کا مقابلہ کس حد تک جا کر کرتے ہیں۔ یہی اصل میں میرا اور آپ کا امتحان ہے، یہی اصل میں کامیابی کا معیار ہے، یہی صراط مستقیم پہ چلنا ہے، یہی اسلام ہے، یہی اسلام کے لیے جینا ہے، یہی اسلام کے لیے مرنا ہے۔ سبحان اللہ، قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اللہ نے فرمایا، اللہ کے نبی کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی، تم میری پیروی کرو، میرا اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ بدلے میں تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہاری مغفرت فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ بخشنے والے، رحم کرنے والا، اللہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اس آیت کے بارے میں حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ یہ آیت آیت الامتحان ہے، یہ آیت آیت الامتحان ہے کہ تمہارا اللہ تعالیٰ نے، کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس محبت کے دعوے کو آزمایا ہے۔ اب جو آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہے، اللہ کے نبی سے محبت ہے، اللہ کے دین سے محبت ہے اور اللہ کے دین پر چلنے والوں سے محبت ہے، تو اس محبت کو طے کرنے کا معیار اگر کوئی ہے وہ ایک ہی ہے کہ نبی کی سنت کا تمہاری زندگی میں مقام کیا ہے، نبی کی سنت سے تمہارا رشتہ کیسا ہے اور نبی کی سنت کی اہمیت تمہاری اپنی عملی زندگی کے اندر کیا ہے، یہی یہ بات طے کرے گی۔ حاضرین گرامی، انہی ساری باتوں کے پیش نظر میں آج آپ کے سامنے چاہتا ہوں کہ اس پہلو کو سامنے لاؤں کہ عصر حاضر میں وہ کون سے پہلو ہیں کہ جن پر ہماری توجہ ہو تو اتباع سنت کا ہمارا اپنا جو معیار ہے وہ بلند ہو جائے، اونچا ہو جائے، اور ہم اللہ تعالیٰ کے اچھے سے اچھے بندے بن جائیں، نبی کے سچے سے سچے امتی بن جائیں، اور یوں ہو جائے کہ نبی کی سنت سے جو نسبت ہے وہ نسبت نام کی نہ ہو کر کام کی ہو جائے، وہ نسبت صرف فخر کی نہ ہو کر واقعی معنوں میں ثمر آور، بار آور ہو جائے، ہماری اور آپ کی زندگی میں اس کے اثرات نظر آنے لگیں۔ اس کے لیے ہم اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ بھائیو، سب سے پہلی بات جو اس سلسلے میں آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہوں گا، العلم نے ذکر کیا ہے کہ بندہ جو اقرار کرتا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ،
میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، پیغمبر ہیں۔ اس دوسری شہادت، کلمہ شہادت کے اس دوسرے حصے کے تقاضے گناتے ہوئے اہل علم نے کہا کہ چار باتیں کرنی پڑیں گی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ تم چار باتیں تمہیں کم از کم کرنی پڑیں گی۔ میں بتاؤں کہ عصر حاضر میں ہر دور کی طرح سب سے پہلا اور بنیادی تقاضا یا بنیادی تقاضے یہ چار باتیں ہیں۔ سب سے پہلا تقاضا، تصدیقہ فیما اخبر، نبی نے جس بات کی خبر دی ہے اس بات کی تصدیق کرو، اس کو سچا جانو، اس کو سچا مانو، اس کو سچا ہی کہو، اور دنیا کے سامنے اس سچائی کا اعلان کرو۔ تصدیقہ فیما اخبر، نبی نے جو بھی بتایا اپنے بارے میں، پرایوں کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، اس دنیا کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، دین کے جس مسئلے کے بارے میں بھی اگر خبر دی ہے، نبی کی خبر کو سچا جانو، سچا مانو، اسی کو دنیا کے سامنے سچائی کے طور پہ پیش کرو۔ یہ سب سے پہلا تقاضا ہے جس کو مجھ کو اور آپ کو پورا کرنا چاہیے۔ دوسرا تقاضا کیا ہے؟ طاعتہ فیما امر، نبی نے جو بات لائی ہے یا تو وہ خبر دیتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کا امر یعنی حکم لا کر تم تک پہنچاتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا جو امر، جو حکم ہوتا ہے، اس میں یا تو مامورات ہیں یا منہیات ہیں، یا تو کچھ باتیں کرنے کا حکم آپ نے دیا ہے، فرائض ہیں، مستحبات ہیں، فرائض یعنی واجبات ہیں، مستحبات یعنی سنتیں ہیں۔ تو نبی نے جو باتیں آپ کے حق میں فرض کے درجے میں بتلائی ہیں، انہیں فرض سمجھ کر فرض کی حیثیت ہی سے اپناؤ، اور ان فرائض سے آگے کسی اور چیز کو اہمیت تمہاری زندگی میں نہ ہو۔ فرض کو فرض کا درجہ دو۔ عبادات میں فرائض ہیں، تمہارے اپنے معاملات میں فرائض ہیں، تمہارے اپنے اخلاق میں فرائض ہیں، تمہاری اپنی زندگی کے صبح و شام میں فرائض ہیں، تمہاری خلوت و جلوت میں فرائض ہیں۔ فرائض کو فرائض کے درجے میں رکھ کر اپناؤ، اور فرائض کی تکمیل کے بعد ہر میدان میں، ہر عبادت میں، اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے میں مستحب درجے کے جو احکام دیے ہیں، انہیں مستحب سمجھ کر، انہیں مستحب سمجھ کر چھوڑنے والا مزاج نہ رکھو، چھوڑنے والا مزاج نہ رکھو، بلکہ اس میں مسابقے کی کیفیت پیدا کرو۔ تم کتنی نوافل، تم کتنی سنتیں، تم کتنے مستحبات اپناتے ہو، میں تم سے زیادہ اپنانے کی کوشش کروں گا۔ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، مقابلہ کرنے والے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو ان میں مقابلہ کریں۔ دنیا میں، مال میں، دولت میں، حسب و نسب میں، عہدے میں، شہرت میں، نام میں، اور دنیا کے ہزار میدانوں میں مقابلہ کرتے ہو، یہ مقابلے حقیقی مقابلے نہیں۔ مقابلہ کرنا ہے تو وہ جو فرائض کے بعد مستحب درجے کی نیکیاں ہیں، ان میں مقابلہ کرنے کی کوشش کرو۔ کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کا دوسرا تقاضا یہ ہے کہ طاعتہ فیما امر، نبی نے جو حکم دیا ہے اسے بجا لاؤ۔ اور تیسرا تقاضا یہ ہے واجتناب عما نہى عنہ وزجر، نبی نے جن باتوں سے منع کیا ہے ان سے باز آ جاؤ۔ وہ حرام ہیں تو بچنا واجب ہے، وہ اگر حرام ہیں تو ان سے بچنا واجب ہے، وہ منکرات ہیں تو ان سے پرہیز کرنا ضروری ہے، اور اگر وہ مکروہ درجے کی بھی باتیں، اگر وہ مکروہ درجے کی بھی باتیں ہیں تو تمہارے شایان شان نہیں، تمہارے لائق نہیں کہ تم نبی کی امتی کہلاؤ، پھر بھی اخلاق میں، معاملات میں، دنیا کی دیگر چیزوں کے اندر جو چیزیں مکروہ، ناپسندیدہ تصور کی جاتی ہیں، ناپسندیدہ چیزوں سے بھی تمہارا رشتہ جڑا نظر آئے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تم متبع سنت ہو، اور سنت کا پیروکار مکروہات سے بھی اپنے آپ کو بچاتا ہے۔ یہ تیسرا تقاضا ہے کہ اجتناب عما نہى عنہ وزجر۔ اور چوتھا تقاضا یہ ہے کہ وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهِ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اگر کرنا چاہتے ہو تو خیال رکھو کہ نبی کی شریعت کی مطابقت کے ساتھ ہی تمہاری عبادت ہے۔ بھائیو یہ بات یاد رکھو، اہم یہ نہیں کہ آپ خوب عبادت کریں، اہم یہ کہ زیادہ یا کم جو عبادت آپ کرتے ہیں وہ سنت کے مطابق ہو۔ مطابقت پر اتنی محنت کرو کہ سنت کی کثرت اور قلت سے زیادہ اہم تمہاری نظر میں نبی کی سنت سے موافقت کا معاملہ ہو۔ بھائیو یہ چوتھا درجہ ہے، اور اس درجے میں آ کر اکثر و بیشتر آپ دیکھیں گے کہ تین درجوں میں شاید لوگوں کے اندر عمل کا جذبہ ہوگا، لیکن یہ جو چوتھا درجہ ہے، اس چوتھے درجے میں آ کر لوگ ڈگمگا جاتے ہیں۔ یہیں سے بدعتوں کا دروازہ کھلتا ہے، یہیں سے بدعتوں کا دروازہ کھلتا ہے۔
بھائیو یاد رکھنا اس چوتھے تقاضے کا ہی یہ لازمی مفہوم ہے، یا آپ چاہیں تو اسے پانچواں تقاضا کر لیں کہ اتباع سنت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ بدعت کو تم برداشت نہ کرو، بدعت کو تم برداشت نہ کرو، اور اہل بدعت کو سمجھانے کی کوشش کرو، اہل بدعت کو بدعت اور سنت کا فرق بتلانے کی کوشش کرو۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہنا چاہوں گا کہ آج ہم جس دور میں جیتے ہیں، اس دور کے اندر ایک طبقہ ایسا بھی ہے جن کی نظر میں امت کے اندر اختلاف کا ہر مسئلہ اختلافی مسئلہ ہی ہے، ہر مسئلے کو وہ فقہی اختلاف ہی سمجھتے ہیں۔ یاد رکھنا دلیل کی بنیاد پر مسائل میں جو اختلاف ہوتا ہے اس میں راجح اور مرجوع کی بات بھی ہوتی ہے، اس میں آدمی کی اجتہاد کے صحیح اور غلط ہونے کی بھی بات ہوتی ہے، لیکن سنت اور بدعت میں ایسا کوئی میزان، ایسا کوئی ترازو نہیں۔ سنت صرف سنت ہوتی ہے، بدعت صرف بدعت ہوتی ہے، سنت پسندیدہ ہوتی ہے، بدعت ناپسندیدہ ہوتی ہے۔ عصر حاضر میں یہ بڑا اہم تقاضا ہے کہ ہم اور آپ وہ مسائل جو دلیل کی بنیاد پہ اختلافی بنے ہیں ان سے متعلق اپنا موقف واضح رکھیں کہ ان میں ہم اور آپ اختلاف کو برداشت بھی کریں جب تک دلیل میں گنجائش نکلتی ہے، لیکن وہیں بدعتوں کا معاملہ جہاں آتا ہے وہاں بدعتوں کے مقابلے میں وہی روش، وہی انداز، وہی ہماری اور آپ کی زندگی کا طرز عمل ہونا چاہیے جو نبی کے صحابہ کا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سلف صالحین کا طریقہ تھا۔ عصر حاضر میں یہ میری اور آپ کی اتباع سنت کا تقاضا ہے کہ ہم اور آپ بدعتوں سے متعلق بڑا ہی واضح موقف رکھیں۔ بھائیو اتباع سنت کے مزید تقاضوں کو واضح کرنے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا۔ امام بیہقی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر اس کو روایت کیا، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے، راوی صحابی حضرت ابراہیم ابن عبد الرحمن العذری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں یحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطلین وتاویل الجاہلین۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بعض اہل علم نے کہا یہ خبر بمعنی امر ہے، جملہ خبریہ ہے، بتانے خبر دینے کے انداز میں اللہ کے نبی نے کہا ہے، لیکن دراصل اپنی نبی نے اپنی امت کو حکم دیا ہے، یہ نبی کا حکم ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ علم، یہ دین، یہ سنت ہر آنے والی قوم یا نسل میں سے وہ لوگ اختیار کریں گے جو ان میں سب سے بہتر لوگ ہوں گے، اس سنت کے علم بردار جو ہوں گے، جانے والوں سے جو لوگ اس سنت کو لیں گے آنے والوں میں سے وہی لوگ لوگ لیں گے جو اس قوم کے، اس جماعت کے، اس نسل کے سب سے بہتر لوگ ہوں گے۔ وہ کیا کریں گے؟ ینفون عنہ تحریف الغالین وانتحال المبطلین وتاویل الجاہلین۔ تین باتیں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی۔ پہلی بات کہا جو لوگ سنت پر عمل کرنے میں غلو کر جائیں گے، حد سے تجاوز کر جائیں گے، وہ لوگ تجاوز کرنے کے بعد دینی دلائل کی جو تحریف کریں گے، سنت کی جو تحریف کریں گے، اس تحریف کو دور کر کے دین کے مفہوم کو صحیح مقام پر متعین کریں گے، اس کے صحیح مفہوم کو اس کی جگہ دلانے کی کوشش کریں گے۔ آپ جانتے ہیں ہر دور کے اندر ایسے فتنے اٹھتے ہیں جو دین کے اندر غلو کی راہ اختیار کرتے ہیں، ہر مسئلے کو اس کے شرعی درجے سے آگے بڑھا لے جاتے ہیں۔ یہ اہل سنت کا، متبعین سنت کا فریضہ بنتا ہے کہ اس غلو کی تردید کر کے دین کو اس کے اس معتدل مقام پر واپس لائیں۔ دوسری چیز اللہ کے نبی نے فرمایا وانتحال المبطلین، بہت سارے ایسے باطل پرست جو سنت سے یا اسلام سے نسبت رکھ کر یا نسبت رکھے بغیر باطل پرستی کو فروغ دینا چاہتے ہیں، اس باطل پرستی کا مقابلہ کرنا بھی اتباع سنت کا لازمی تقاضا ہے۔ وتاویل الجاہلین، اور بہت سارے ایسے بھی آئیں گے جو علم والے نہیں ہوں گے، ان کا رشتہ علم والوں سے نہیں ہوگا، وہ جاہل ہوں گے دین کے معاملے میں، وہ ان پڑھ ہوں گے دین کے معاملے میں، یا خاطر خواہ علم ان کے پاس نہیں ہوگا، دین کی نئی نئی تفسیر، نئی نئی تعویل، نئی نئی تعبیر پیش کریں گے۔ یہ اہل سنت کا، متبعین سنت کا فریضہ بنتا ہے کہ وہ جاہلوں کی تعویلات کی بھی تردید کریں۔ بھائیو یہ تینوں قسم کے فتنے ہر دور کے اندر ہوں گے سنت کے مقابلے میں، یہ ذمہ داری بنتی ہے اہل سنت کی، متبعین سنت کی، اتباع سنت کا یہ لازمی تقاضا بنتا ہے کہ جب آپ سنت کے پیروکار ہیں تو آپ اپنی جگہ پہ پیروکار بن جائیں اور سمجھیں کہ ہم نے ذمہ داری پوری کر لی تو آپ نے پوری نہیں کی، یہ ذمہ داری نبھانی پڑے گی، یہ تینوں فریضے مکمل کرنے پڑیں گے۔ اور آخری بات جو آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہوں گا اتباع سنت کے لازمی تقاضے کے طور پر، وہ یہ ہے
کہ حاملین سنت عاملین سنت بھی بننے کی فکر کیا کریں۔ میرے بھائیو، سنت سے نسبت یقیناً اس دنیا کی سب سے بڑی نسبت ہے، اسلام سے نسبت سب سے بڑی نسبت ہے، لیکن یاد رکھنا اسلام گفتار سے زیادہ کردار کا مطالبہ کرتا ہے۔ گفتار کا یہ غازی تو بنا، کردار کا غازی بن نہ سکا۔ بھائیو، سنت سے اگر میری اور آپ کی یا اس امت کے کسی بھی فرد کی نسبت ہے، یہ باعث صد افتخار ہے، لیکن یاد رکھنا سنت سے نسبت اگر یہ ایک سعادت ہے تو وہیں یہ بہت بڑی ذمہ داری بھی بنتی ہے۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ اس سنت، اس اسلام سے نسبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ ہم اس کے علم بردار بننے کے ساتھ ساتھ اس سے زیادہ اس پر عمل پیرا ہونے والے بن کر دنیا کے سامنے دکھائیں۔ میرے بھائیو، آج سنت سے نسبت رکھنے والے بھائیوں کے سامنے یہ بات دو ٹوک انداز میں رکھوں، بڑے واضح الفاظ میں آپ کے سامنے رکھوں، یقیناً آج یہ فخر آپ کو حاصل ہوگا کہ دلیل کی روشنی میں آپ بڑے قوی ہیں، بڑی فوقیت دنیا والوں کے سامنے رکھتے ہیں۔ آپ ہو سکتا ہے دلیل کی قوت اور منہج کی سلامتی کے اعتبار سے دنیا میں امتیازی شان رکھتے ہیں، لیکن یہ ایک بات نوٹ کر کے دیکھنا، یہ امتیاز، یہ تفوق، یہ فوقیت اگر آپ کو حاصل ہوئی ہے، وہ آپ کا تفوق نہیں، اس منہج کا تفوق، اس منہج کی فضیلت ہے جس سے آپ کی نسبت ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ نے خود ایسا کیا کیا ہے کہ جس کی بنیاد پر آپ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر بتا سکیں۔ منہج کی فوقیت یقیناً بڑی سعادت ہے، لیکن اسلام یہ کہتا ہے صرف یہی فوقیت کافی نہیں، تمہیں اپنے عمل میں، اپنے کردار میں ایسا نمونہ پیش کرنا چاہیے کہ عبادتوں میں تم سے زیادہ بہتر کوئی نہ ہو، معاملات میں تم سے زیادہ بہتر کوئی نہ ہو، اخلاق تم سے زیادہ بہتر کسی کا نہ ہو۔ اور معاف کرنا میرے بھائیو، غیر مسلموں کے سامنے مسلمان کی حیثیت سے یا سنت سے کسی بھی حیثیت سے تھوڑی یا زیادہ دوری رکھنے والوں کے مقابلے میں ایک سنت پر عمل پیرا ہونے والے مسلمان کی حیثیت سے آج اگر ہم اپنے کردار کا جائزہ لیتے ہیں، یقین مانیے جو فخر اور تفاخر کا مزاج ہے وہ ایک عمارت کی طرح ڈھہ جاتا ہے، ہم اپنے آپ کو سر جھکائے ہوئے کھڑا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ بھائیو، میں آپ کے سامنے یہ واقعہ دہراؤں، ابھی سال بھر پہلے کی لگ بھگ بات ہے، سال بھی شاید مکمل ابھی نہیں ہوا، لندن میں ایک کوشش کی گئی، اسلام اور مسلمانوں سے متعلق بہت زیادہ غلط فہمیاں پھیل رہی تھی، تو وہاں انہوں نے کوشش کی، ایک انہوں نے نمائش لگائی، ایگزیبیشن لگایا جس میں اسلامی تعلیمات کا تعارف کروایا جا سکے۔ یہ واقعہ لکھا گیا باقاعدہ کہ ایک انگریز آیا، کئی لوگ آئے، ایک انگریز نے ساری نمائش دیکھنے کے بعد تاثرات درج کرنے والے مقام پر آ کر اس نے اپنے تاثرات درج کرنے سے پہلے بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہا کہ آپ لوگ ایک کام کیجیے، یہ نمائش بند کر دیجیے۔ لوگوں نے کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں یہ دیکھتا ہوں، اندر سے گزر کے آئے ہوں، بڑی پیاری تعلیمات ہیں، اتنی پیاری تعلیمات ہیں، لیکن میں یہ دیکھتا ہوں اتنی اچھی تعلیمات آپ کو ہی بدل نہیں سکی، مجھے کیا بدل پائے گی؟ میرے بھائیو، یہی اصل میں میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ سنت سے نسبت صرف یہ نہیں کہ بدعت کے مقابلے میں ہم بات کریں، سنت سے اصل نسبت یہ ہے کہ وہ سنت ہماری اپنی زندگی میں نظر آئے، ہماری گفتار میں، ہمارے کردار میں، ہماری عبادتوں میں، ہمارے اخلاق میں، ہمارے معاملات میں۔ اور میں یہ بات صاف کہوں، کہنے والے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بہت ٹھیک ہے، ہم سب کی ضرورت ہے، کوتاہی سب میں ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم باعمل بنے۔ اتباع سنت کا بڑا اہم تقاضا یہ ہے کہ سنت سے نسبت رکھنے والے یہ حاملین، سنت سے نسبت رکھنے والے عاملین بھی بن جائیں۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اتباع سنت کے تقاضوں کو سمجھ کر ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔